السلام علیکم میں محسن علی تو سنگنے پیو یوٹیوب چینل سریکی خان ویلاگ اچھا دوستو صبح صبح نہ ٹائم ہے پھنڈو ریتی نے کو کے تے ہن گوش ہوش نکتی نہ پیو اس پاسو تے ایڈو پتیلا چڑا کھلا خان یہ ڈوب اچ تے بندے وتے نال 12 مہ اساں کجے رہے نہ کلیجا کلیجی نی بنے نہ وکری کڑھائی تے اج نہ تو سارا ماحول انجوائے کروا سان تے حالت اگر تو سارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتے جلد جلد کر کے سبسکرائب تے اج والا ویلاگ نے انشاءاللہ مزے نہ تھیون والا ہے چینل کو سبسکرائب کر کے ساری ویڈیو نال راسو تے انشاءاللہ اج مزہ اون والا سارا ماحول تو انجوائے کر ویسا لیکن صرف شرط اے ہے کہ اگر تو یوٹیوب تے دیکھنا پیو چینل کو سبسکرائب کر کے نو اگر فیس بک تے دیکھنا پیو تو پیج کو فالو کر کے نو کیونکہ اج تو نہ میں ویڈیو فیس بک نے پیج تے اپلوڈ کرے تھا تو اس تو بعد چینل تے اپلوڈ کرے تھا آپ کو کرن دے نو کتنی کلو والا ہے ڈبا ہٹ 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 کتنی کلو نا پتہ لگنا استاد بتو سی یہ کہنا ہے پانچ کلو ہے مطلب پانچ کلو چھیا گوش نے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اب دریا نا 6 کلو بننا ویسی اگر گھٹ پر نہیں تو 5 کلو نا ہے A few moments later اچھا دوستو جڑا کلیجہ شلیجہ وکھرا کیتا ہے نا اس نے ایک پتیلا بنایا تھے بارلی عوام تھار جی وتی نہ سامنے کھلی ہے تو انہاں روٹی شوٹی کیتی تھی کھلوا ہن آ با گیا روٹی دکھا کے ناشتہ ہن کر گنا سامنے پلیٹ دے روٹی شوٹی آ گئی ہے دوستو کلیجہ بنایا ہے جڑا 4-5 کلو کلیجہ وکھرا نہیں نکلا اے اس نے سالن پکایا ہے سامنے یار کوئی بوٹی بلان دیکھا السلام علیکم ایک کلیجہ بوٹی ہے دوستو کھانے تو آ وے تا ہن لگ لگ کھانے میں ہاں خراب تو واہ تھی آئے ہائے مزے مزے اچھا دوستو چھوڑ نہ سامنے دریا شریا کھڑے نے وتے ٹائم تقریبا ہن تھینا پے دور تے مایا کہ میں ہن وینا گھر تیاری شری کارا ہاں پہلی دوستو تیاری شری کر کے پہنچایا سامنے نہ چٹائیں شٹائیں لگ گئیاں ہاں بھائی حکم اچھا دوستو قرآن خانی تھی بھی ختم دعا شوائی گئی منگی ہوں ہاں کریں روٹی شروع چبک